हमारे साथ काशिफ साहब भी मौजूद हैं जो कि इनका मीडिया सेल को संभालते हैं। काशिफ साहब क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। सबसे पहले तो मैं यहीं से आगाज़ करूंगा ना, बाकी आप सब लोग भी बैठे हैं, आपकी सीनियर क़यादत भी बैठी है। मैंने कहा चले आपसे पहले जान लें आपका मकसद क्या है बेसिकली यहाँ बैठने का। एक तो नज़र आ गया ना कि यहाँ बैठ के प्रोटेस्ट करेंगे बिलों के खिलाफ, उसके बाद देखिए इस वक्त पूरी जमात इस्लामी जो है वो सड़कों के ऊपर है, जहाँ पे इस वक्त 70% तकरीबन मुल्क डूब चुका है और हुक्मरान अपनी ऐशों के अंदर मसरूफ़ हैं। वहाँ जमात इस्लामी न सिर्फ सैलाब ज़दगान की मदद के लिए बाहर मैदान में है, बल्कि जो इस वक्त बेतहाशा बिजली के बिलों के अंदर इजाफा हुआ है और उनके टैक्सों के अंदर भरमार हुई है और ख़ासकर फ्यूल एडजस्टमेंट की मद के अंदर जो इजाफा किया गया है उसके अंदर भी, उसके मामले में भी जमात इस्लामी लाहौर सड़कों के ऊपर है। आपने देखा पिछले दिनों हमने कोई ज़रूर लेकिन ऐसा लगता है ना कि आपको सड़कों पर आने के लिए थोड़ा सा देर हो गई। नहीं, हम समझते हैं कि ये ठीक वक्त है कि जिसके ऊपर हम आए हैं, क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा आवाम जो है उस मुश्किल का शिकार है। आप देखें पिछले दिनों वज़ीर आज़म ने ऐलान किया है, लेकिन वो ऐलान जो है वो धोखा साबित हुआ है, लोगों को रिलीफ नहीं मिला। नहीं, उन्होंने कहा 200 से ऊपर जिनके है ना वो तो देना, उनसे नीचे वालों को हम रिलीफ दिए हैं। पोस्ट ऑफिस घर में रश तो लगा हुआ था। तो आप देखें एक ख़ानदान को देखें कि जिसके 7-8 अफराद हैं, वो जितनी भी बचत करे वो 300-400 यूनिट से कम तो नहीं चला सकता। मुझे बताएं कि वो बच्चों को रोटी खिलाई या ये बिल पे करे। मैं अपनी ज़ाती बात करता हूँ, मेरा इस महीने का 25,000 बिल आया। मुझे बताएं मुतवस्सित तबके का जो सफ़ेद पोश आदमी वो क्या करे, वो मरेगा, क्या करेगा। इसलिए मैं समझता हूँ कि पूरी कौम इस वक्त सड़कों पर है और उनका एक ही दर्द है कि आवाम हमें रिलीफ दे। तो आप कब तक यहाँ पर बैठेंगे अब? देखें, जब हमारा तो यही है कि हम जब तक मुतालबात हमारे पूरे नहीं होते हम यहाँ पर मौजूद हैं इंशाल्लाह। हमारे मुतालबे में मेन बात क्या है इसके अलावा कि फ्यूल एडजस्टमेंट खत्म की जाए, बिल कम किया जाए, खत्म की जाए, बिजली के जो रेट्स हैं उसको कम किया जाए, और सबसे बड़ी बात ये है कि वापडा अपना रवैया ठीक करे। जो उसका रवैया है आवाम के साथ वो तौहीन अमेज़ है। एक वो गरीब आदमी पहले ही पिसा हुआ है, महंगाई के अंदर पिसा हुआ है, बिजली के बिलों ने उसको मारा है, और ऊपर ये जो वापडा के अफसरान हैं और उनके जो अमला है वो नवाब बन के बैठे हैं, वो आवाम की बात को सुनने के लिए। अच्छा, एक बात अपनी जगह, बात कुछ ऐसे भी हो रहे हैं, हालात कुछ ऐसे भी हो रहे हैं कि जिस तरह हम लोग बिल जब अदा करवाने जाते हैं, आपने कहा कि लोग वहाँ पर आके तंग तुम भी करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। यहाँ माल रोड पे बैठने पे भी 144 नाफिज है, ज़िला इंतजामिया आपको आके हटा सकती है, पुलिस आके हटा सकती है, फिर आप क्या करेंगे? नहीं, हम तो आवाम की खातिर निकले हैं। अगर पुलिस चाहती है कि ये हमें हटाना है तो हटाए, वो अपना काम करें, हम अपना काम करेंगे, हम बैठे रहेंगे इंशाल्लाह। काशिफ साहब कह रहे हैं हम बैठे रहेंगे। हमारे साथ ज़िक्रुल्लाह साहब भी हैं जो कि अमीर हैं लाहौर के। सर क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है जी। आप बारिश में बैठे, मैं थोड़ा सा बता दूं, मेरे छतरी के बगैर बैठ सकता था, लेकिन हमारा जो माइक है वो खतरा रहता है कि ख़राब ना हो जाए, जिस वजह से हमें छतरी लेकर बैठना पड़ा। ज़िक्रुल्लाह साहब, पब्लिक के लिए आप बैठे हैं यहाँ पे सड़क पे, आज बैठी है जमात इस्लामी है, वाज़िया हो गया कि जी बिलों में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है, उसके लिए बैठे हैं, लेकिन कब तक? देखें, ये जो हुकूमत ने बदमाशी अब शुरू कर दी है ना, बताखोरी है ये। आप बिजली की कीमत तो हमसे लें, जो हम बिजली जलाते हैं हम उसकी कीमत देने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये कौन सा इंसाफ है कि आप बिजली के बिलों के ज़रिए से टैक्स वसूली शुरू कर दें। अब भाई टैक्स तो APR का काम है, वो टैक्स ले, और दूसरा ये है कि आप डॉक्यूमेंट करें। अब एक रेडी वाला वो भी बिजली जलाता है, एक मजदूर भी जलाता है, जो बेचारा दिन को अपने बच्चों के लिए 1000-1500 कमा के लाता है, वो अपने बच्चों की रोटी रोजी पूरी करे, या ये जो एक रैंडम इन्होंने टैक्स सबके ऊपर नाफज कर दी है, ये जुल्म है। हम समझते हैं कि अगर APR टैक्स लेना चाहती है वो इकॉनमी को डॉक्यूमेंट करे, जिस पे टैक्स लगता है वो उससे टैक्स लें, लेकिन जिसके ऊपर टैक्स नहीं लगता उससे टैक्स लेने का जवाज़ क्या है इनके पास। इसलिए हमारा मुतालबा ये है कि ये जितने टैक्सेस हैं ये बिजली के बिलों से तो निकाले जाएं और APR इसका अलग मैकेनिज्म बनाए। मैंने अभी बात की काशिफ साहब से भी कि वज़ीर आज़म ने कहा कि 200 से ऊपर जिसका यूनिट है उसको पे करना पड़ेगा, नीचे गरीब आवाम है उसको रिलीफ दे दिया। अच्छा देखें, 200 यूनिट जो है, 200 यूनिट तो अगर एक घर में एक स्त्री है और 2 पंखे हैं और 2 बल्ब हैं तो उसका भी 200 से ऊपर यूनिट आता है। अब गरीब आदमी भी जो है वो 200 का उसको यूनिट नहीं आता। बहुत थोड़े घर हैं कि जिनको 200 यूनिट आता है। आपके खुद के घर का कितना बिल आया? मेरा अपना बिल जो है वो 14-15 हज़ार आ गया है एक महीने के अंदर। क्या क्या चलता है आपका? कुछ भी नहीं है, पंखे चलते हैं, लाइट चलती है, और क्या चलना है उधर, इस्त्री चलती है, जो हर घर की जरूरत है वही है ना जी। इसलिए हमारा एक तो ये मुतालबा है। दूसरा आप देखें कि हर महीने में ये बिजली की कीमत बढ़ाते हैं, कभी 5 रुपये यूनिट, कभी 7 रुपये यूनिट। जब इनसे पूछा जाता है तो ये कहते हैं चूँकि प्राइस बढ़ गई है पेट्रोल की, फर्नेस ऑयल की, इसलिए हमने यूनिट की प्राइस बढ़ाई है। चलो ये हम जुल्म बर्दाश्त करने के लिए तैयार है, लेकिन फिर उसके बाद फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पे एक अलग बत्ताखोरी है जो की जाती है। वो आप वाली बात होगी जो मैं आपसे सवाल भी करना चाह रहा था। वो कहते हैं कि बिजली पैदा करनी होती है तो कोयला जलाना पड़ता है या LNG जलानी पड़ती है, जिसकी वजह से फ्यूल एडजस्टमेंट आती है, तो वो हम लोग फंड नहीं ले सकते या सब्सिडी नहीं दे सकते, आवाम को बर्दाश्त करना होगा। अच्छा, मैं ये पूछता हूँ कि अगर या तो फिर आप रखें ना कि यूनिट प्राइस आपने फिक्स की हुई है, फिर फ्यूल एडजस्टमेंट आप डालें,
اگر آپ ایک طرف تو ہم سے پیسہ اس چیز کا لیتے ہیں کہ پٹرول بڑھ گیا ہے، فرنس آئل بڑھ گیا، اس لیے یونٹ کی قیمت ہم بڑھا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اسی وجہ سے بڑھاتے ہیں نا، تو پھر فیول ایڈجسٹمنٹ کا کوئی جواز نہیں ہے۔ اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ فیول ایڈجسٹمنٹ لینا ہے تو پھر بجلی کی قیمت بڑھانے کا ان کے پاس کیا جواز ہے؟ پھر ہر مہینے یونٹ کے اندر جو اضافہ ہے یہ بدمعاشی اور ظلم نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ کب تک بیٹھنے کا آپ کا ارادہ ہے؟ اگر حکومت نہیں مانتی، جس طرح میں نے بھی سوال کیا، دوبارہ آپ سے کروں گا کہ پولیس بھی آ سکتی ہے آپ کو ہٹانے کے لیے، کیونکہ 144 نافذ ہے کہ ہم مال روڈ پہ پروٹیسٹ نہیں کر سکتے ہیں، اس وقت کیا کریں گے پھر آپ؟ دیکھیں یہ حکمرانوں کے لیے تو مار روڈ پہ کبھی 144 نہیں لگا۔ اقتدار کے اندر رہنے والے جو ان کے وہ تو اپنے جلسے بھی کرتے ہیں، اپنے پروگرام بھی کرتے ہیں، اس لیے یہ تو لاہور کے لوگوں کے حق کی آواز ہے۔ ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں، پولیس اگر آئے گی تو انشاءاللہ تعالی ہم یہاں کھڑے ہیں، ہمیں پولیس گرفتار کرے، ہم جیلوں میں جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن لاہوریوں کو جو حق ہے اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ ہمارا مطالبہ جینون ہے، اگر ہم غلط ہیں تو آگے ہمیں قائل کریں، وابدہ قائل کرے، حکمران قائل کرے۔ تو بس اگر آپ کا مطالبہ نہیں مانا جاتا تو آپ کتنی دیر تک یہاں بیٹھے رہیں گے؟ دیکھیں ہم تو اس جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے، ہم دھرنا لمبا دینا پڑا لمبا دھرنا دیں گے، ہمیں گھیراؤ کرنا پڑا وابدہ کا گھیراؤ کریں گے، ہمیں حکمرانوں کے دفاتر کا گھیراؤ کرنا پڑا وہ گھیراؤ کریں گے، لیکن یہ ہمارے مطالبہ جانون ہے۔ لوگ بجلی کے بل دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، سچی بات یہ ہے کہ لوگ مر رہے ہیں بیچارے اس وقت، تو یار ان کو شرم نہیں ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ ایک طرف تو آپ بجلی کی قیمت بڑھا رہے ہیں، دوسری طرف 38 کروڑ یونٹ یہ صرف وابدہ کے ملازمین کو فری دے رہے ہیں، جتنے جرنیل ہیں، جتنے ججز ہیں، جتنی بیوروکریسی ہے، سب کو یہ بجلی فری دے رہے ہیں۔ جو 10-10 لاکھ سیلری حکومت سے لیتے ہیں ہمارے ٹیکسوں کی تنخواہ سے، ان کو بجلی فری دینے کا آپ کے پاس کیا جواز ہے؟ وہ بجلی کی قیمت پے کریں۔ اس لیے یہ جو انہوں نے ایک طرف بجلی فری ہے اور جرنیلوں کو فری ہے، ججز کو فری ہے، بیوروکریٹس کو فری ہے، حکمرانوں کو فری ہے، اس طرح عوام کو بھی فری کی جائے، یا تو پھر سب کو فری کریں نا، ورنہ سارا اپنا بل دیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب بھی یہاں پر آئیں گے؟ جی بالکل، سراج الحق صاحب تو نکلے ہوئے ہیں، وہ تو سیلاب زدہ علاقوں میں ہیں، ابھی پھر وہ 2 روزہ دورے پہ دوبارہ وہ چلے گئے ہیں۔ یہ کے پی کے اندر جو ابھی بہت شدید تباہی ہوئی ہے، تو ہم نے تو دیکھیں ہم تو 2 کام کر رہے ہیں، ایک طرف ہماری الخدمت اور جماعت اسلامی وہ فنڈ ریزنگ کر رہی ہے اور سلام میں ہم کام کر رہے ہیں، لیکن ہم اس ایشو کو کیسے چھوڑیں؟ بڑا اچھا کام کریں، اللہ کرے کہ یہ معاملہ بھی حل ہو۔ شوئی صاحب آپ میں ایک اور جی بتائیں۔ دیکھیں ایک اور مسئلہ ہے جو ہمارے مطالبات میں شامل ہے کہ بجلی بڑے پیمانے پہ چوری کی جاتی ہے اور اس میں وابدہ شامل ہوتا ہے، ان کے اہلکار شامل ہوتے ہیں۔ وہ بجلی چوری جو کی جاتی ہے اس چوری بجلی کا بوجھ بھی آپ کے اور میرے بل کے اندر ڈال دیا۔ کوئی شک نہیں، یہ حقیقت ہے۔ شوئی صاحب آپ کس طرح بڑھائیں گے ذکر اللہ صاحب کی بات کو؟ پہلے تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو وزیر اعظم نے وہ فیول ایڈجسٹمنٹ ختم کیا ہے وہ 1 مہینے کا کیا ہے، بھئی یہ کیسا، یہ شو باز وزیر اعظم نے شو بازی کی ہے، یہ تو 12 مہینے کا ختم ہونا چاہیے۔ دوسری بات ہے یہ 1 ٹیکس ختم کیا ہے، اس میں 11 ٹیکس ہیں۔ اچھا پھر یہ ہمیں بتائیں کہ یہ بجلی جب پیدا ہوتی ہے یا خریدی جاتی ہے اس کی ایک قیمت ہے، اس کا مطلب اس کی سلیبیں پھر کیوں ہے؟ جب یہ 200 یونٹ سے اوپر ہوتی ہے تو پھر یہ 20 روپے کی بجائے 30 روپے کی بڑھ جاتی ہے۔ بالکل وہ طریقہ کار یہ بنایا وہ لوگوں نے، یہ کیا طریقہ واردات ہے؟ پھر اس کے بعد یہ جو ہے کہ جی کہ آپ کے پیک آور ہے، اچھا جب یہ پہلے آور ہوتے ہیں اس وقت یہ پانی سے بنتی ہے، شام کو یہ دودھ سے بنتی ہے، یا یہ اس میں کیا کوئی چاندی ڈالتے ہیں، سونا ڈالتے ہیں؟ وہ تو عجیب گورکھ دھندا ہے عوام کو لوٹنے کا۔ اور حالات ایسے ہیں کہ جو پیٹرول بڑا ہے اور جو مہنگائی بڑی ہے اور یہ بجلی کے بل، ان تینوں چیزوں نے غریب آدمی کا جینا دوبر کر دیا۔ اچھا نہیں، حکومت کا کہنا یہ ہے کہ جی ہمیں پیچھے سے فنڈ نہیں ملا جس کی وجہ سے جو ہے ہم سبسڈی نہیں دے پائے ہیں، اس لیے عوام کو بوجھ برداشت کرنا پڑے گا۔ حکومت کی بھی سنیں، اس وقت پاکستان میں تمام سیاسی جماعتیں حکمران ہیں، یعنی کمال دیکھیں، ساری سیاسی جماعتیں۔ اب آپ بھی ہیں اس میں سیاسی جماعت میں، آپ بھی ہیں، جماعت اسلامی سیاسی جماعت ہے۔ واحد ہم ہیں جو حکومت میں نہیں ہے، اچھا واحد ہم ہیں، لیکن ایک حکومت بن سکتی ہے نا، آپ کی بھی ایک جماعت ہے پوری، تو ہم نہیں ہیں حکومت میں، ٹھیک ہے، اور ہم عوام کی بات کر رہے ہیں اور ان ساری سیاسی جماعتوں کی حکومت کی ہم اپوزیشن کر رہے ہیں۔ اس وقت ریئل اپوزیشن ہم ہیں، ہم ہی سیلاب میں لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، ہمارے رضاکار وہاں اپنی جانیں بھی پیش کر رہے ہیں،
اپنا مال اور وسائل بھی پیش کر رہے ہیں، اور اس بارش کے اس طوفان میں اس پانی کے اندر آپ عوام کے لیے یہاں پر سڑکوں پہ بیٹھے ہیں مال روڈ پہ. اچھا آپ کے گھر کا بل کتنا آیا؟ میرے گھر کا بل، میں ایک پرائیویٹ سوسائٹی میں رہتا ہوں تو میں آپ کو بتا نہیں سکتا کتنا آیا ہوں. پھر بھی بتا دیں جتنا دل کرے میرا اتنا ہے، بتا کوئی دیں. 50,000 سے زیادہ بل آیا. 50,000 بہت بل ہوتا ہے، بہت بل ہے. تو میرے لیے بہت بڑی وہ پریشانی ہے. میں پیٹرول نہیں ڈلوا سکتا، میرے لیے بہت بڑی پریشانی ہے. ابھی اور ہم عام آدمی کی کیا حالت ہوگی؟ جو سب یہ دیکھ نہیں سکتے ہم کہ حکومت واقعی مجبور ہے بیچاری، باہر سے اس کو پیسے نہیں مل رہے ہیں، بجلی بنانے کے لیے فیول چاہیے، اس کے پیسے دینے وہ کہتے ہیں چلو عوام سے لے لو. کوئی مجبور نہیں ہے، سب ان کے للے تللے ہیں. یہ ان سارے حکمرانوں کی مس مینجمنٹ ہے. انہوں نے اپنے دور اقتدار میں کیا کیا ہے، کون سا پلان بنائے ہیں، کون سے ڈیم بنائے ہیں، کون سے بجلی گھر بنائے ہیں، اس کو سستا کرنے کے لیے کیا انہوں نے کیا ہے. سولر پہ چلی گئی ہے، یہاں سولر کیوں نہیں ہے؟ یہ پلان کرتے. تو اس بار کیا آپ کو لگتا ہے کہ اسمبلی میں آپ چونکہ آپ کہتے ہیں ہم اپوزیشن ہیں تو ایسی قرارداد کو پیش کروائیں نا ان سب چیزوں کو لے کر؟ دیکھیں، جب تک یہ حکمران نہیں بدلیں گے، عوام اٹھ کے ان کو جوتے نہیں ماریں گے، ان کو برا بلا نہیں کریں گے اور ان کی جگہ پہ وہ ٹھیک حکمران نہیں لائیں گے، یہ اسمبلیاں اور ایوان اور قراردادوں سے ٹھیک ہونے والا نظام نہیں. اچھا مطالبات اگر ماننے میں بڑی دیر ہو جاتی ہے تو کب تک بیٹھیں گے آپ؟ تو خیمے شامے کچھ لے کر نہیں آئے. دیکھیں، ہم بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے، بارش کے باوجود بیٹھے ہیں، حالات دیکھ رہے ہیں، سیلاب کی صورتحال بھی ہمارے سامنے ہے. ہم ان ساری چیزوں کو دیکھ کے کو پلان کریں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ بہتر کرے.